अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारिड़। कप्तान कीजी 1 मई यौम मजदूर पर होने वाली रैलीज को खून के अंदर, दंगल के अंदर तब्दील करने की तैयारियां हो रही हैं। पुलिस के दस्ते तैयार हैं, आंसू गैस के शेल मंगवा लिए गए हैं, शहरों के अंदर कंटेनर लगना शुरू हो गए हैं। इस्लामाबाद के अंदर जी दफा 144 नाफिज हो चुकी है और यह ऐलान कर दिया गया है, खबरदार कोई भी शख्स फैजाबाद से आगे ना भटके, उसकी तलाशी ली जाएगी और फिर दफा 144 की खिलाफ वर्जी के जुर्म में उसे गिरफ्तार भी कर लिया जाएगा। यानी मुकम्मल तौर पे बदमाशी, गुंडागर्दी और एक आखिरी हरबा। चौधरी परवेज इलाही के घर पर धावा बोल के तो मुज़ाकरात नहीं टल सके। हालांकि आज जिस तरह के बयानात आए, ख्वाजा आसफ ने कहा हम इत्माम हुज्जत कर रहे हैं, फिर एहसन इकबाल ने कहा करते रहे मुज़ाकरात, इलेक्शन तो अपने वक्त पर ही होंगे। फिर ख्वाजा आसफ ने कहा अच्छा है ये जल्दी जल्दी जल्द से शुरू करें ताकि मुज़ाकरात से जान तो छूटे। ये जो हमें सुप्रीम कोर्ट ने पंचायत बन के बिठाया हुआ है, इससे जान छूटे। यानी ये सारा ड्रामा किया गया, सारा तमाशा लगाया गया। हमला करके हुकूमत ने कहा हमारा तो कोई ताल्लुक नहीं, बगल बच्चों ने कहा हमारा भी कोई ताल्लुक नहीं, और सारे का सारा गंद डालने की कोशिश की एस्टैब्लिशमेंट। यानी मैंने भी बात की, मैंने भी कहा कि अगर ये मुलव्वस नहीं है, दोनों ही नहीं है मुलव्वस, तो फिर तो एस्टैब्लिशमेंट है, फिर और तो कोई हो नहीं सकता। लेकिन अब जो इनकी साजिश है, यानी अब कल यौम मजदूर है, पूरी दुनिया के अंदर मनाया जाता है, पूरी दुनिया के अंदर इस 1 मई की छुट्टी होती है और मजदूरों के नाम ये दिन किया जाता है। खान ने भी दिन, खान भी एक बड़ा लीडर है, सियासी लीडर है और आम लोगों के साथ खड़ा हुआ है, आम लोग खान के साथ खड़े होते हैं। लिहाजा खान ने कहा कि हम अपने मजदूरों के साथ इजहारे यकजहती के लिए इस्लामाबाद, पेशावर और लाहौर के अंदर रैली निकालेंगे, और जो लाहौर के अंदर रैली निकलेगी उसकी कीयादत मैं खुद करूंगा। अच्छा, अब इस पे इलेक्शन कमीशन ने पाबंदी लगा दी। उन्होंने कहा आप रैली नहीं निकाल सकते। अजीबो गरीब खबर। यानी जिस जी शऊर इंसान ने यह खबर सुनी उसके रोंगटे खड़े हो गए। ये क्या ड्रामा है, ये यहां पे क्या एसएचओ लगे हुए हैं, ये क्या बदमाशी है, ये क्या गुंडागर्दी है। आखिर आप रैली नहीं निकाल सकते। बंदा पूछे आपका काम है रैली से नहीं रोकना, आपका काम है इलेक्शन करवाना, आपका काम है इलेक्शन करवाना। कभी आप डायल करने लग जाते हैं, कभी आप जो है वो इलेक्शन की तारीखें देना शुरू कर देते हैं, कभी आप खुद ही जो है वो इलेक्शन की डेट आगे ले जाते हैं, कभी आप कहते हैं कि इलेक्शन हो नहीं सकता। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का हुक्म आता है, आप इस्लामाबाद के अंदर बल्दियाती इलेक्शन करवाते ही नहीं है। खुल्लम खुल्ला बदमाशी। और ये तो कोई तुक नहीं, आप रैली नहीं निकाल सकते। अब जैसे ऐसे ही है कि मैं किसी होटल पे जाऊं या आप जाएं और आप कहें कि मैं कहूं कि मुझे चिकन खाना है या मुझे बिरयानी खानी है, और वहां पे वेटर आके कहे कि साहब खबरदार आप यहां से बिरयानी नहीं खा सकते। बंदा पूछे क्यों, पैसे मेरे, मेरी मर्जी। अब रैली कोई भी निकाल सकता है, जमहूरियत है, और जो भी जमहूरियत ना, किसी के साथ भी इज़हारे यकजहती कोई पाबंदी नहीं है। आप कहें कि देखें ये काम था इंतजामिया का, जो जायज तरीका है ना, अगर आपने रैली रोकनी हो, इंतजामिया कहे जी दहशतगर्दी का खतरा है, खबरदार रैली नहीं निकल सकती। इंतजामिया कहे जी रावलपिंडी के अंदर क्रिकेट मैच हो रहा है तो लिहाजा रैली नहीं कर सकती, लिहाजा सिक्योरिटी थ्रेट्स है। यानी जो ग्राउंड है ना, अगर आपने ग्राउंड बनाने की कोशिश भी करनी है तो इंतजामिया, डीसी आपका कहे कि नहीं जनाब रैली नहीं हम निकलने देंगे, दहशतगर्दी खतरा है, समझ आती है। इलेक्शन कमीशन कह रहा है कि आप रैली नहीं निकाल सकते। यानी इलेक्शन कमीशन ने हर काम करना है सवाए इलेक्शन करवाने के, हर किस्म की चुदराहट करनी है, गुंडागर्दी करनी है। अब इस बेस पे हुकूमत को मिल गया मौका कि इलेक्शन कमीशन ने जो रोका हुआ है, यानी तुक तो बनते नहीं, ये बात हजम ही नहीं होती। आप कहां से आ गए, यानी आप मामे लगते हैं, आगे जी रैली नहीं निकाल सकते। अजीब बात है। आप यानी इलेक्शन कमीशन का तो काम ही कोई नहीं है कहना कि आप रैली नहीं निकाल सकते। कौन सा कोई इलेक्शन हो रहा है, इलेक्शन की रैली हो रही है जो आप कहें कि नहीं ज़ाब्ता इखलाक की खिलाफ वर्जी है, तो लिहाजा ये तो समझ से बालातर बात है। और ऊपर से आज जो इंकशाफ हुआ है ना, फ़हीम अख्तर मलिक है, ब्यूरो रिपोर्टर है, सीनियर रिपोर्टर हैं,
92 نیوز کے وہ کہتے ہیں الیکشن کمیشن کے بڑے عہدوں سمیت 120 کے قریب تعیناتیاں غیر قانونی ہونے کا انکشاف، چیف الیکشن کمشنر کا غیر قانونی طور پر اختیارات استعمال کرنے کا سکینڈل سامنے آ گیا۔ اور کل فیصل آباد سے تعلق رکھنے والے الیکشن کمشنر کے ایک افسر نے بھی کہا تھا کہ انہوں نے سرگودا کے اندر، اسلام آباد کے اندر، فیصل آباد کے اندر غیر قانونی اثر و رسوخ اپنا استعمال کر کے جائیدادیں بنائی ہیں۔ اب جناب یہ ساری کچھ یعنی 2 نمبریاں الیکشن کمیشن اب پٹ چکا ہے۔ اب یہ جو سکینڈل سامنے آ گیا نا کہ 120 کے قریب بھرتیاں غیر قانونی کی ہیں، تو لہٰذا یہ اب منشی گیری جو ہے وہ مہنگی پڑنے جا رہی ہے۔ لیکن جی انتظامیہ نے اپنی تیاریاں پوری کر لی ہیں۔ اس وقت کنٹینر بھی خبریں آ رہی ہیں کہ کنٹینر جناب لگنے شروع ہو چکے ہیں، اور ایک خبر یہ بھی آ رہی ہے کہ آنسو گیس کے شیل فراہم کرنے کا پولیس کو حکم جناب دے دیا گیا ہے، اور اس وقت اسلام آباد اور لاہور میں پولیس جناب کارروائیاں کرنے میں مصروف ہے۔ اور کل زمان پارک میں بھی جو ہے وہ خان کے لیے اب خطرات بڑھ چکے ہیں، اور اس وقت جو ہے وہ لاہور کے اندر ویسے بھی رولا پڑا ہوا ہے ٹکٹوں کے حوالے سے کہ زمان پارک کے باہر بھوک ہڑتال کا جو ہے وہ بھی کیمپ لگایا گیا ہے، اور یہ حلقہ پی پی 141 کے کارکن وہاں پہ پہنچے ہوئے ہیں، احتجاج کر رہے ہیں زمان پارک کے باہر، اور انہوں نے یہ بھوک ہڑتال کا کیمپ بھی لگایا ہوا ہے۔ اور آج ٹکٹوں کے حوالے سے ایک اور ٹکٹ کا بھی وہ والد نے انکشاف کر دیا، ابو ذر کے والد نے، انہوں نے کہا کہ ٹکٹ تو جو ہے وہ ثاقب نثار صاحب نے لے کے دیا ہے، سفارش انہوں نے کی ہے، لیکن یہ بات الگ ہے کہ ہم نے پیسے نہیں دیے، تو لہٰذا ہم نے پیسے نہیں دیے، اور پی ٹی آئی کی جانب سے کہا گیا ہے کہ ہم اس کی انویسٹیگیشن کریں گے، اور ہم اگر کوئی اس طرح کا مسئلہ ہوا تو ٹکٹ واپس بھی لے لیں گے۔ تو وہ جو ٹکٹوں والا مسئلہ ہے وہ زمان پارک کے باہر سے الگ لگا ہوا ہے، لیکن کل ایک پورا ہنگامہ کھڑا کرنا، فساد اور دنگل، اور جیسے پہلے دنگل وہاں پہ کیا گیا، ذلِ شاہ کو قتل کیا گیا، اسی طرح کا ایک اور پلان بنایا جا رہا ہے۔ اب اس سے یہ اچیو کیا کریں گے؟ ایک تو تماشا لگائیں گے نا، نمبر 2 یہ جو مذاکرات ہو رہے ہیں منگل کو، یعنی اس سے اگلے روز کل ریلی، اس سے اگلے روز مذاکرات، اور پی ٹی آئی نے کہا کہ یہ آخری دن ہوگا، کسی حتمی موقع پر پہنچنا ہوگا۔ اب ایک جواز فراہم کیا جائے گا، اتنا ظلم کیا جائے گا ممکنہ طور پہ کہ پھر پی ٹی آئی کہے گی کہ نہیں ہم نے مذاکرات نہیں کرنے، یہ لوگ جا کے سپریم کورٹ کے اندر کہیں گے کہ ہم نے تو اپنی ساری کوشش کی، ہم تو بیٹھے، لہٰذا اب یہ لوگ مذاکرات نہیں کر رہے، اور پھر یہ ڈالنے کی کوشش کریں گے یہ تو بغل بچوں نے کیا ہے، یہ تو نگران حکومت نے کیا ہے۔ تو یہ جناب اس وقت پلان جو ہے وہ بنایا جا رہا ہے، اس کو جو ہے وہ آخری شکل دی جا رہی ہے۔ اسلام آباد سے بھی آگئی خبر، اسلام آباد میں دفعہ 144 نافذ العمل ہے، اسلام آباد کے حدود میں کسی بھی جلسے جلوس اور اجتماع کی اجازت نہیں ہے، قانون کے خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف بلا امتیاز قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ فیض آباد اور دیگر راستوں سے اسلام آباد میں داخل ہونے والے شہریوں کو چیکنگ کے بعد داخل ہونے دیا جائے گا، کسی بھی ایمرجنسی کی صورت میں 115 پر کال کریں، یہ بھی جناب کہہ دیا گیا ہے۔ اور دوسری طرف اسد عمر کا ٹویٹ آ گیا، الیکشن کمیشن کوئی انوکھا الیکشن کروانے جا رہی ہے جس میں عملی طور پر کیمپین کرنے کی اجازت نہیں، پاکستان کی تاریخ میں کسی الیکشن میں ایسے قواعد و ضوابط نہیں دیکھے گئے، لگتا ہے پورا نظام اپنے ہی ملک کے عوام سے خوف زدہ ہے۔ اور اس پر فواد چودھری نے بھی ویڈیو بیان جاری کر دیا کہ آپ سارے کام کرتے ہیں، صرف الیکشن ہی نہیں کرواتے، جو آپ کا کام ہے وہ کرتے نہیں ہیں۔ اور اس کے علاوہ جی چودھریوں کی جانب سے بھی اب یہ اپنا چودھری برادران کے گھر پر حملہ، حکومت چودھری سالک حسین اور چودھری شافع سے غیر مشروط معافی مانگے، چودھری سرور کا مطالبہ۔ اور آج چودھری سالک حسین کا بیان بھی سامنے آیا تھا، انہوں نے کہا کہ سیاسی رہنماؤں کو جواں مردی سے مقابلہ کرنا چاہیے، چھپنا نہیں چاہیے، اور پولیس کے سامنے، اداروں کے سامنے ہو کے اپنے جو ہے وہ اگر آپ بے قصور ہیں تو اس کے شواہد آپ کو دینے چاہیے، وہاں پہ آپ کو کلیئر ہونا چاہیے۔ یعنی آج سالک حسین نے واضح طور پہ اپنے چچا جان پہ تنقید کی کہ چچا جی آپ چھپے مت۔ تو اس حد تک جب لوگ بے شرم ہو جائیں نا کہ کسی کو اپنے گھر پر ہونے والے حملے کی پرواہ نہ ہو، بہنوں بیٹیوں کی چادر اور چار دیواری کی پرواہ نہ ہو، گیٹ توڑے جائیں اس کی بھی پرواہ نہ ہو، الٹا وہ کہہ رہے ہوں کہ آپ جو ہے وہ جائیں ذرا مقابلہ کریں، سیدھے ہو جائیں۔ تو اور یہ جناب جی سارا معاملہ ہے۔ کل اللہ کرے اس ملک کے اندر امن ہو، یوم مزدور ہے اور مزدوروں کا دن ہے، لیکن ان بدماشوں نے دنگل سجانے کا پورا پروگرام جو ہے وہ سیٹ کیا ہوا ہے، اور جو یہ منشی سارا کچھ کر رہا ہے اس منشی کے حوالے سے جی یہ ساری آپ معلومات سامنے آ گئی ہے، کس طرح 120 کے قریب تعیناتیاں کی گئی، اور پھر جو دولت بنائی گئی، جو خرید و فروخت کی گئی، جو
وہ زمینیں خریدی گئی وہ ایک الگ کہانی ہے۔ پاکستان زندہ باد۔